حیران ہے ہر ایک فطرت یہ معجزہ کیسا ہے، نیزے تو 72 ہیں اور ایک ہی چہرہ ہے۔ حیران ہے ہر ایک فطرت یہ معجزہ کیسا ہے، نیزے تو 72 ہیں اور ایک ہی چہرہ ہے۔ سویا تھا سر مقتل اسلام محمد کا، اکبر نے آزادی ہے اور اس کو جگایا ہے۔ سویا تھا سر مقتل اسلام محمد کا، اکبر نے آزادی ہے اور اس کو جگایا ہے۔ ان مصروں کے خالد مؤذن ولایت علی محترم مولانا بلال قاسمی صاحب، میں حرف التماس لے کے بڑھ رہا ہوں کہ آئیں اور اپنے کلام سے مومنین کے قلوب کو منور کریں۔ آپ حضرات بلند ترین نعرے صلوات سے ان کا خیر مقدم کریں۔ ایک مطلع اور دو یا تین اشعار ہیں، نظر کرتا ہوں۔ گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا، گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا، شہ قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا۔ گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا، شہ قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا۔ آئے گی سر فرش عزا روح ہماری، آئے گی سر فرش عزا روح ہماری، مر جائیں گے ہم ختم یہ رشتہ نہیں ہوگا۔ آئے گی سر فرش عزا روح ہماری، مر جائیں گے ہم ختم یہ رشتہ نہیں ہوگا۔ یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں، یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں، حوروں نے ابھی جون کو دیکھا نہیں ہوگا۔ یوسف جو ابھی بسے ہیں، یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں، حوروں نے ابھی جون کو دیکھا نہیں ہوگا۔ اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا۔ اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس جنگ میں عباس کا اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا۔ شعر صدر محترم کی اجازت سے، شاید نازک شعر ہو، محسوس ہو۔ شعر نظر، سرور بھائی شعر نظر کرتا ہوں۔ اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا، ہم فوج مخالف کو تو سیراب کریں گے، ہم فوج مخالف کو تو سیراب کریں گے، ہم پر مگر احسان کسی کا نہیں ہوگا۔ ہم
فوج مخالف کو تو سیرا، ہم فوج مخالف کو تو سیرا، ہم فوج مخالف کو تو سیراب کریں گے، ہم پر مگر احسان کسی کا، ہم پر مگر احسان کسی کا، میں شعر نظر کرتا ہوں، ہم پر مگر احسان کسی کا نہیں ہوگا، تائی صاحب شعر ہے، ہم پر مگر احسان کسی کا نہیں ہوگا، ایک رعایت ہے، عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، یہ بغض کا ناسور ہے، اچھا عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، یہ بغض کا ناسور ہے، علی عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، یہ بغض کا ناسور ہے، اچھا نہیں ہوگا، یہ بغض کا ناسور ہے، اچھا نہیں ہوگا، عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، یہ بغض کا ناسور ہے، یہ بھی شعر شاید احساس سے نظر کرتا ہوں، کہ چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، دستے ادب جوڑ کے شعر نظر، چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، دریا سے زیادہ کوئی گہرا نہیں ہوگا، چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، دریا سے زیادہ کوئی گہرا نہیں ہوگا، شعر نظر ہے، خاص طور سے شعر نظر ہے، دریا سے زیادہ کوئی گہرا نہیں ہوگا، انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے، انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے، حر آ گیا اب کوئی اضافہ نہیں، ہر آ گیا آپ کوئی اضافہ نہیں ہوگا، انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے، ہر آ گیا آپ کوئی اضافہ نہیں ہوگا، آپ حضرات صلوات پڑھ دیں تو بلال صاحب دوبارہ تشریف لے آئیں، آپ حضرات بلند ترین صلوات پڑھ، اللهم صل على محمد، انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے، ہر آ گیا اب کوئی اضافہ نہیں ہوگا، انصار کی فہرست رسولوں کی طرح ہے، ہر آ گیا اب کوئی اضافہ، مفتی عیسیٰ نے کہا دیکھ کے مفتی کے جگر کو، یہ بغض کا ناسور ہے، اچھا نہیں ہوگا، چند شعر، دیکھا نہیں ہوگا، ہاں چلو کی طرف دیکھ لو پھر بعد میں کہنا، دریا سے زیادہ کوئی گہرا نہیں ہوگا، یوسف جو ابھی ان کے خیالوں میں بسے ہیں، حوروں نے ابھی جون کو دیکھا نہیں ہوگا،
اس واسطے بے شیر کا جانا ہے ضروری، اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا، اس جنگ میں عباس کا حملہ نہیں ہوگا۔ چند اشعار آخر میں آپ حضرات کی بے پناہ محبتوں کی خدمت میں نظر کرتا ہوں۔ میں آپ کے یہاں کے چند اشعار پڑھنا چاہتا تھا، لیکن اب وہ وقت نہیں ہے، تو چند اشعار جو ہے وہ الگ کے پڑھے دیتا ہوں۔ یہ جہاں بھی فرش عزا بچھا ہے، قدم وہیں پر ٹھہر گئے ہیں۔ یہ مصرع تھا، اور ماشاءاللہ اس محفل میں شریک ہونے کے لیے فرش سے لے کے اسٹیج تک ہم دیکھ رہے ہیں، بامبے سے بھی ماشاءاللہ یہ سب ہمارے چھوٹے برادران اور یہ ہمارے بھائی دوست سب تشریف فرمائیں۔ تو چند اشعار مطلع نظر ہے ذیشان بھائی، مطلع: ہمارے سجدوں کو اشک دے کر کرم یہ سجاد کر گئے ہیں۔ ہمارے سجدوں کو اشک دے کر کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، ہمارے گھر کے سبھی مسلے فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں۔ ہمارے سجدوں کو اشک دے کر کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، ہمارے گھر کے سبھی مسلے فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں۔ زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو نیزوں پر سر گئے ہیں، زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو نیزوں پر سر گئے ہیں، یزیدیت کو سزا سنانے یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں۔ زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو نیزوں پر سر گئے ہیں، یزیدیت کو سزا سنانے یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں۔ وہی ہیں لفظیں، وہی ہے لہجہ، زبان عابد ہے محو خطبہ، خاص طور سے شعر ہے۔ وہی ہیں لفظیں، وہی ہے لہجہ، زبان عابد ہے محو خطبہ، جو خنجروں کی زبان میں دم ہے کہیں کہ شبیر مر گئے ہیں۔ جو خنجروں کی زبان میں دم ہے، وہی ہیں لفظیں، وہی ہے لہجہ، زبان عابد ہے محو خطبہ۔ زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو نیزوں پر سر گئے ہیں، یزیدیت کو سزا سنانے یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں۔ وہی ہیں لفظیں، وہی ہے لہجہ، زبان عابد ہے محو خطبہ، جو خنجروں کی زبان میں دم ہو کہیں کہ شبیر مر گئے ہیں۔ فصیل نیزہ پر جو سجے تھے وہ آئینے ہیں سبھی سلامت، فصیل نیزہ پر جو سجے تھے وہ آئینے ہیں سبھی سلامت، جو کرنے آئے تھے سنگ باری وہ ٹوٹ کر خود بکھر گئے، جو کرنے آئے تھے سنگ باری۔ فصیل نیزہ پر جو سجے تھے وہ آئینے ہیں سبھی سلامت، جو کرنے آئے تھے سنگ باری وہ ٹوٹ کر خود بکھر گئے ہیں۔ شیر نظر ہے اہل نظر کی بارگاہ میں، خواستگار یہ دعا کے ساتھ: شہزادی سلام اللہ علیہ کی آمد ہے، آج سے بڑی رات کون سی ہو سکتی ہے؟ صلی اللہ علی محمد و آل محمد۔ اور خوشا نصیب ان چاہنے والے اور ان عاشقوں کے
کہ جو اپنی شہزادی سلام اللہ علیہ قیامت کی شب میں ان کے ذکر کے برپا ہونے والے جشن میں شریک ہیں، بی بی سب کی جھولیاں بھر دیں اور سب کی انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی ہر حاجت منزل تکمیل تک پہنچے. آج کی جو بیمار ہوں انہیں شفائے کاملہ و عادلہ و عاجلہ عطا ہو. شعر نظر کرتا ہوں، آپ سب کو بے حد مبارک ہو بی بی کی آمد، اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظار ہے کہ کاش کے حضرت اس شب تشریف لائیں. شعر نظر ہے، ملاحظہ فرمائیں کہ جو کرنے آئے تھے سنگ باری وہ ٹوٹ کر خود بکھر گئے ہیں، ہائے رکی ناشکوں کی یہ روانی کہاں سے آتا ہے اتنا پانی. رکی ناشکوں کی یہ روانی کہاں سے آتا ہے اتنا پانی، ہماری آنکھوں میں جیسے آ کر تمام دریا ٹھہر گئے، ہماری آنکھوں میں جیسے آ کر تمام دریا ٹھہر گئے. رکی ناشکوں کی یہ روانی کہاں سے آتا ہے اتنا پانی، ہماری آنکھوں میں جیسے آ کر تمام دریا. شعر نظر ہے خاص طور سے شعر ہے. رکی ناشکوں کی یہ روانی کہاں سے آتا ہے اتنا پانی، ہماری آنکھوں میں جیسے آ کر تمام دریا ٹھار گئے ہیں. عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ. عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے ڈر گئے، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں. عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے ڈر گئے. عجیب لشکر کی کیفیت ہے، کبھی تو آنسو کبھی پسینہ، یہ حالتیں تو بتا رہی ہیں کسی تبسم سے ڈر گئے ہیں. مجھے فرشتے بلا رہے ہیں، میں فرش مجلس پر جا رہا ہوں. مصرع نظر کیا ہے اہل دل کی بارگاہ میں، مجھے فرشتے بلا رہے ہیں، میں فرش مجلس پر جا رہا ہوں، جو کوئی پوچھے تو اس سے کہنا ابھی ابھی عرش پر گئے ہیں. مجھے فرشتے بلا رہے ہیں، میں فرش محفل پر جا رہا ہوں، جو کوئی پوچھے تو اس سے کہنا ابھی ابھی عرش پر گئے ہیں. جو کوئی مجھے فرشتے بلا رہے ہیں، میں فرش مجلس پر جا رہا ہوں، جو کوئی پوچھے تو اس سے کہنا ابھی ابھی عرش پر گئے ہیں. ہائے ابھی ابھی عرش پر گئے ہیں، زمین کرب و بلا کو حوریں دعائیں یہ کہہ کے دے رہی ہیں، زمین کرب و بلا کو حوریں دعائیں یہ کہہ کے دے رہی ہیں. سروں پر ڈالی ہے خاک جب سے ہمارے گیسو سنور گئے. زمین کرب و بلا کو حوریں دعائیں یہ کہہ کے دے رہی ہیں، سروں پر ڈالی ہے خاک جب سے ہمارے گیسو سنور گئے ہیں، سروں پر ڈالی ہے خاک جب سے ہمارے گیسو سنور گئے ہیں. انہیں تو لکھا مورخوں نے، چمکتی تیغوں نے جن کو کاٹا، انہیں تو لکھا مورخوں نے، چمکتی تیغوں نے جن کو کاٹا، کہاں ہے فہرست ان سروں کی جو سن کے خطبہ اتر گئے ہیں. انہیں تو لکھا مورخوں نے. چمکتی تیغوں نے جن کو کاٹا،
کہاں ہے فہرست ان سروں کی جو سن کے خطبہ اتر گئے ہیں، ہائے جو سن کے خطبہ اتر گئے ہیں، حسین چہرہ سنوارنے میں انہیں ضرورت تھی آئینے کی، حسین چہرہ سنوارنے میں، حسین چہرہ سنوارنے میں انہیں ضرورت تھی آئینے کی، اٹھا لی یوسف نے خاک ادھر کی جدھر سے اکبر گزر گئے، حسین چہرہ ضرورت تھی آئینے کی، حسین چہرہ سنوارنے میں انہیں ضرورت تھی آئینے کی، حسین چہرہ سنوارنے میں انہیں ضرورت تھی آئینے کی، اٹھا لی یوسف نے خاک ادھر کی جدھر سے اکبر، اٹھا لی یوسف نے خاک ادھر کی جدھر سے اکبر، گزر گئے ہیں یہ لکھنؤ ہے عزا کا مرکز، نہ اس کو کوفے کا نام دینا، یہ لکھنؤ ہے عزا کا مرکز، اور ہوں گے جو کربلا کو زبان دے کر مکر گئے، اور ہوں گے جو کربلا کو زبان دے کر مکر گئے ہیں، مکر گئے ہیں وہ، اور ہوں گے جو کربلا کو زبان دے کر، آخری شعر نظر کرتا ہوں، عزائے سرور سے دشمنی بھی اور اس پر جنت کی آرزو بھی، عزائے سرور سے دشمنی بھی اور اس پر جنت کی آرزو بھی، انہیں تمنا نجات کی ہے جو کشتیوں سے اتر گئے، انہیں تمنا نجات کی ہے جو کشتیوں سے اتر گئے ہیں، عزائے سرور سے دشمنی بھی اور اس پر جنت کی آرزو بھی، انہیں تمنا نجات کی ہے جو کشتیوں سے اتر گئے ہیں، بلال قسمت جو مسکرائے وحش ٹھکرا کے کون جائے، بلال قسمت جو مسکرائے وحش ٹھکرا کے کون جائے، جہاں بھی فرش عزا بچھا ہے قدم وہیں پر، یہ لکھنؤ ہے عزا کا مرکز، نہ اس کو کوفے کا نام دینا، وار ہوں گے جو کربلا کو زبان دے کر